محترم ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک ڈیٹ پر۔ محترم سامعین، آج کا کلنڈر یہ ہے۔ آج چاند کی تاریخ ہے 6 رجب المرجب سن 1442 ہجری، اور آج انگریزی تاریخ ہے 19 فروری سن 2021 عیسوی۔ آج جو دن ہے وہ جمعہ کا دن ہے، یعنی فرائیڈے۔ آج کی اچھی بات یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زندگی میں 1 درہم خرچ کرنا موت کے وقت 1000 درہم خرچ کرنے سے بہتر ہے۔ جو کچھ خرچ کرنا ہے موت کے آنے سے پہلے ہی خرچ کر لو۔ روزانہ کی اسلامی تاریخ یعنی چاند کی تاریخ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ٹیلی گرام پر بھی ہمارے چینل کو دیکھنے کے لیے ہم کو فالو کریں۔ صبح بخیر۔